ہاتھوں کو نظر انداز کر دیتی ہے۔ خوبصورت ہاتھ پروقار شخصیت کا آئینہ ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کے ہاتھ میلے، ان پر داغ دھبے اور جھریاں پڑی ہوں تو وہ اپنی عمر سے بہت بڑے اور بدنما دکھائی دیتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو اس مسئلے سے نجات حاصل کرنے کا بہت ہی زبردست اور عمدہ ٹوٹکا بتا رہی ہوں۔ اس ٹوٹکے کے استعمال سے آپ کے ہاتھ بہت حسین اور جوان نظر آئیں گے۔ یہ ایک آزمودہ ٹوٹکا ہے، اس میں موجود قدرتی اجزاء آپ کے ہاتھوں کو نرش کر کے انہیں خوبصورت بنائیں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اب میں آپ کو ان اجزاء کے بارے میں بتاتی ہوں جو اس ٹوٹکے میں استعمال ہوں گے۔ ان میں شامل ہے ایلو ویرا کا ٹکڑا ایک عدد، ارکے گلاب ایک پیالی، پلیسٹین آدھا کھانے کا چمچ، پسی ہوئی پھٹکری دو چٹکی اور ایک لیمو کا رس۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے ایلو ویرا کے ٹکڑے کو دونوں ہاتھوں پر اچھی طرح ملیے، پھر سو جائیں۔ صبح اپنے ہاتھ کسی اچھے بیوٹی سوپ سے دھو کر ان کو خشک کر لیں، پھر ایک پیالی میں باقی سارے اجزاء ڈال کر اچھی طرح مکس کر کے ایک مکسچر بنا لیں۔ اب اس مکسچر کو اپنے ہاتھوں پر اچھی طرح مل لیں۔ پھٹکری میں ایسی قدرتی خصوصیات موجود ہوتی ہیں جو آپ کی اسکن کو بہت خوبصورت اور فریش بناتی ہیں۔ جلد کے جتنے بھی مسائل ہوں، ارکے گلاب ان کے لیے بیسٹ ہے۔ یہ جلد کی خوبصورتی کو برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے، اسکن کو تمام گرد و غبار اور جراثیم سے پاک کرتا ہے۔ گلیسرین کو جلد کا ڈاکٹر بھی کہا جاتا ہے، یہ ایک بہترین موئسچرائزر بھی ہے۔ یہ اسکن کو ہموار کرتا ہے، اس میں یہ جادوئی خاصیت موجود ہے کہ یہ جلد کے چوٹ یا زخم کو جلد ٹھیک کر دیتا ہے۔ لیمو کے رس چھل کے بیچ ہر چیز میں بے پناہ غذائیت موجود ہوتی ہے، اس میں قدرتی بلیچنگ افیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ افسائش حسن کی مسکرات میں ایلو ویرا کا استعمال ضرور کیا جاتا ہے۔ خواتین اپنی جلد کی خوبصورتی اور دلکشی کو بڑھانے کے لیے اس کا باقاعدگی سے استعمال کرتے ہیں۔ بے شمار فوائد کی وجہ سے اسے جادوئی پودا بھی کہا جاتا ہے، یہ منرلز، ڈیٹرجنٹ اور قدرتی ملائمت سے بھرپور قدرتی پودا ہے۔ صرف 12 دن میں ہاتھ نوجوانوں جیسے ہو جائیں گے۔ آپ عام طور پر عمر کی چھری کھاتی ہیں، اگر ہاتھوں پر جھریاں ہوں تو آپ کی عمر بھی زیادہ لگتی ہے۔ اس آزمودہ نسخے کی بدولت آپ ٹینیجرز کی طرح جوان اور بہت خوبصورت ہو جائیں گے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ